بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و صحابہ وسلم۔ السلام علیکم ویورز، آج میں آپ کو ممی فوڈ سیکرٹس کے سٹائل میں بہت ٹیسٹ فل اور بہت ہیلدی آئس کریم چاکلیٹ شیک بنانا سکھاؤں گی۔ بہت ٹیسٹ فل یہ شیک ریڈی ہوگا اور بہت ہیلدی ہوگا۔ آپ رمضان میں اس کو افطاری کے ٹائم پہ بنائیں اور اچھے سے انجوائے کریں رمضان شریف کو۔ آئس کریم چاکلیٹ شیک بنانے کے لیے 250 ml ملک پیک لیا ہے، اور جو بھی آپ لائک کریں وہ آپ ملک اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ ایک آئس کریم بار اس میں جائے گا۔ 3 tbsp شوگر ایڈ کریں گے، 1/2 tsp کافی ایڈ کریں گے، اور یہ 150 کی ڈیری ملک میں نے پرچیز کی ہے، یہ اس میں جائے گی۔ چاکلیٹ ٹاپنگ ہے، یہ اس میں ایڈ کریں گے، اور تھوڑی سی آئس اس میں جائے گی۔ اب سب سے پہلے بلینڈر میں چاکلیٹ ایڈ کریں گے۔ چاکلیٹ ایڈ کر دیا، اس میں آئس کریم ایڈ کروں گی، ملک ایڈ کروں گی، 1/2 sugar اس پوائنٹ پہ ایڈ کر دیں گے، اور اب اچھے سے اس کو بلینڈ کروں گی۔ اچھے سے گرینڈ ہو چکا ہے۔ چاکلیٹ ٹاپنگ سے اس طرح سے گلاس کو ریڈی کر لیں گے۔ گلاس میں نے آلریڈی چیل کیا ہے، گلاس کو اچھے سے چیل کیا ہوگا تو وہ زبردست سی ٹاپنگ اس پہ ہو جائے گی۔ ایک آپ کے سامنے کروں گی، اس طرح سے آپ گلاس کو گھماتے جائیں گے، گلاس ہمارے ریڈی ہو جائیں گے۔ ماشاء اللہ سے گلاس دونوں ریڈی ہو گئے۔ آئس کیوب ایڈ کریں گے، اب اس میں شیک ایڈ کر دیں گے۔ تھوڑی سی کافی رکھی تھی، اب جو باقی چینی تھی وہ اس میں ایڈ کر دوں گی۔ 2 sips پانی کے ایڈ کروں گی اس میں، اور اچھے سے اس کو مکس کر لوں گی۔ کافی سیرپ جو ریڈی کی ہے وہ اس طرح سے اس کے اوپر ایڈ کر دوں گی۔ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، بڑا اچھا ایک یونیک سا ٹیسٹ آتا ہے اس سے۔ آپ اس کو سرونگ ڈش میں رکھیں گے۔ ماشاء اللہ سے ڈش آؤٹ کر لی ہے، بہت ہی زبردست اور مزے کا آئس کریم چاکلیٹ شیک بالکل ریڈی ہے۔ آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا اپنی فیملی فرینڈس کے ساتھ افطار پارٹی میں، انشاءاللہ بہت انجوائے کریں گے اور بہت ڈفرینٹ اس کا ٹیسٹ ہوگا۔ تو انشاءاللہ بہت جلد اور بھی مزے مزے کی ریسیپیز آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی، زبردست ڈرنکس آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ سمر سیزن کے حساب سے بہت زبردست ڈرنکس آپ سے شیئر کرتی رہوں گی، ہیلتھ فل ڈرنک ہوں گے، تو آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ریسیپیز کیسی لگ رہی ہیں۔ سب انگریڈینٹس کے جلدی سے پورے کریں اور آپ نیکسٹ ڈے افطاری میں بنائیں اور انجوائے کریں رمضان کو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ریسیپیز کیسی لگ رہی ہیں۔ ان شاء اللہ بہت جلد اور بھی مزے مزے کی نئی نئی ریسیپیز آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ممی فوڈ سیکرٹس کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔